پولیس نے بین الاضلاع دو منشیات فروشوں کو گرفتار کر لیا. ملزمان کے قبضے سے 130 کلو گرام چرس کا انکشاف. پسٹل اور گولیاں برامد. ملزمان کے خلاف مقدمہ درج. مزید دیکھتے ہیں ڈاکٹر قاسم عباس بلوچ کی اس رپورٹ میں. ڈسٹرکٹ پولیس افیسر لودرا ملک جمیل ظفر کی ہدایت پر ضلع بھر میں جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے. ڈسٹرکٹ پولیس افیسر ملک جمیل ظفر نے ایس پی انویسٹیگیشن سید محمد عباس شاہ، ایس ڈی پی او سرکل دنیا پر غلام دستگیر اور ایس ایچ او تھانہ سٹی دنیا پر رئیس علی انصر و دیگر پولیس افسران کے ہمراہ نیوز کانفرنس کرتے ہوئے بتایا کہ ویگو ڈالے پر سوار کوئٹہ کے رہائشی دو بین الصوبائی منشیات فروش نور آغا اور محمد عیسیٰ پنجاب کے مختلف علاقوں میں چاس فروخت کرتے ہوئے دنیا پر پہنچے. مخبر کی اطلاع پر ایس ایچ او تھانہ سٹی رئیس علی انصر کی سربراہی میں پولیس ٹیم نے انتھک محنت اور اپنی محکمانہ صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے 339 موڑ پر دونوں منشیات فروشوں کو گرفتار کر لیا. تلاشی کے دوران ملزمان کے قبضے سے 130 کلو گرام چرس، کلاشن کو، پسٹل اور گولیاں برامد ہوئیں. تھانہ سٹی دنیا پر پولیس نے ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے مزید تفتیش کا آغاز کر دیا ہے. ڈسٹرکٹ پولیس افیسر ملک جمیل ظفر نے منشیات فروشوں کے خلاف کارروائی کرنے پر تھانہ سٹی دنیا پر پولیس ٹیم کی کارکردگی کو سراہتے ہوئے کہا کہ اچھی کارروائی کی ہے تھانہ سٹی دنیا پر نے. اس پہ میں ڈی ایس پی صاحب کو، ان کی تمام ٹیم کو مبارکباد دیتا ہوں، اور اس کے علاوہ ان تمام افسران جنہوں نے اس آپریشن میں حصہ لیا ہے ان سب کے لیے تعریفی اسناد اور نقد انعام کا بھی اعلان کیا جاتا ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ ڈاکٹر کاظم عباس بلوچ، راز نیوز، لودراں.